محمد اور سب کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لہذا ان سے محبت کیجئے۔ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں، حب الحبائب حرمان و مندمت وثق بحب رسول اللہ واتقی۔ یہ دنیا کے جو محبوب ہیں ان کی محبت نہ محرومی اور شرمندگی ہے، اللہ کے رسول سے محبت پیدا کرو اور اسی پر اعتماد کرو، وہ تم کو آگے لے جائے گی، رہنمائی کرے گی۔ اللہ کے رسول کی محبت کیا ہے بھائی؟ اللہ کے رسول کی محبت یہ ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے۔ حضور کا ارشاد عالی ہے، 19 صحابہ سے منقول ہے میرے علم میں، فرماتے ہیں المرء مع من احب، آدمی اس کے ساتھ ہوتا ہے جو جس سے محبت کرتا ہے۔ مع من احب، ساتھ ہونا، ساتھ ہونا دنیا میں بھی مراد اور عقبہ اور آخرت میں بھی مراد ہے۔ دنیا میں ساتھ ہونے کے معنی یہ ہیں کہ ان کی اطاعت کی جائے، ورنہ اگر ان کی بات نہ مانے، اطاعت نہ کرے، ان کے کا اتباع نہ کرے تو محبت کیسی ہے؟ کہیں آدمی اپنے محبوب کی مخالفت کرتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ جب آپ اللہ کے رسول سے محبت پیدا کریں گے تو اس کے بعد پھر آپ کے اندر یہ جوہر بیدار ہو جائے گا کہ اللہ کے رسول کا اتباع کیا جائے۔ اب رسول سے محبت کیسے پیدا ہوگی، یہ ہے ایک چیز۔ قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ محبت نام ہے میل النفس کا، کسی چیز کی طرف دل کا مائل ہو جانا، جھک جانا۔ یہ پیدا اس وقت ہوگا جب آپ اس جھکاؤ کے اسباب پر غور کریں گے کہ یہ پیدا کیسے ہوتا ہے۔ یہ جو پیدا ہوتا ہے اس کی دو قسمیں ہیں، اختیاری اضطراری، بلا ارادہ ہو جائے، یہ تو ہوتا ہے قرابت میں، رشتہ داری میں، جیسی جس سے رشتہ داری ہوتی ہے ویسے ہی اس سے محبت ہوتی ہے، اولاد کی محبت سب سے زیادہ ہوتی ہے، اس کے بعد والدین کی ہوتی ہے، پھر اعزاء اقارب کی ہوتی ہے۔ یہ محبت باب ایمان میں مطلوب نہیں ہے، بلکہ وہ دوسری محبت جو اضطراری ہے وہ مطلوب ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، واللہ یا رسول اللہ لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِلَّا مِنْ نَفْسِي، اے اللہ کے رسول، مجھے آپ ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میری جان کے۔ حضور نے فرمایا، لا والذی نفسی بیدہ حتی اکون احب الیک من نفسک، ہرگز تم مومن نہیں ہو سکتے ہو جب تک کہ تم کو میں تمہاری جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ حضرت عمر نے کہا، فَإِنَّكَ الْآنَ يَا رَسُولَ اللَّهَ أَحَبَّ إِلَيَّ مِنْ نَفْسِي، اگر یہ بات ہے تو آپ مجھ کو میری جان سے زیادہ عزیز ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ابھی تو کہہ رہے ہیں اللہ من نفسی، اور کب فوراً اسی آن میں کہتے ہیں انت احب الی من نفسی؟ محبت اس طرح پیدا ہو جاتی ہے، یہ اضطراری محبت اس طرح سے فوراً بدل نہیں جاتی ہے، یہ تو اختیاری محبت ہے۔ محبت اختیاری کے معنی ہے، اسی کو محبت عقلی بھی کہتے ہیں، ایثار ما یقتضی العقل السلیم رجحانہ وَإِن كَانَ عَلَى خِلَافِ هَوَى النَّفْسِ، ایسی چیز کو ترجیح دینا جو عقل سلیم کے تقاضے کے مطابق ہو اگرچہ نفس نہ چاہتا ہو۔ آپ بتائیے، آپ دوا کھاتے ہیں، جی چاہتا ہے کھانے کو، نہیں چاہتا،
मैं आपको सच कहता हूं, ये टेबलेट है, बाद ऐसे हैं कि उनको खा लो तो घंटों तक तकलीफ रहती है, उसकी बदबू मुझको बहुत बुरी लगती है। ये अफ्रीकी लोग तो जो है टेबलेट को बहुत तरजीह देते हैं, टेबलेट टेबलेट खुदा की पनाह, समझ में आया ना। मेरे यहां तो बहुत ही परेशानी होती है, पानी पीता हूं न मालूम कितना पानी पी डालता हूं, बाद वक्त फिर भी उसकी बदबू नहीं जाती है। लेकिन आखिर क्या बात है कि इन सब के बावजूद टेबलेट खा लेता हूं, खाता हूं। इसी का तो नाम है ईसार मा यक्तदिल अक्लु सलीम रुझान हो व इनकाना अला खिलाफ हवन नफ्स, ऐसी चीज को तरजीह देना जो अक्ल सलीम के तकाजे के मुताबिक हो, चाहे नफ्स उसको न चाहता। अब यहां आप यहीं रुक जाइए, बस आगे सफर की जरूरत नहीं है। अल्लाह के रसूल के बारे में सोच लीजिए कि उन्होंने आपके लिए जो कुछ रास्ता मुतय्यन किया है उससे उनका दुनिया का नफा था कोई, दीन कोई जो है उनके जिस्म का नफा था, आपका नफा था कि आपकी आखिरत दुरुस्त होगी। जब ये बात है तो फिर फौरन जहन तैयार हो जाएगा कि हमें अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करना चाहिए, और जिससे मोहब्बत हो जाती है आदमी उसके पीछे चल पड़ता है। देखो ना।